بسم الله الرحمن الرحيم وبين استعين عن عبد الله بن عمر رضي الله عنه قال قيل يا رسول الله أي الناس أفضل قال كل مخموم القلب صدوق اللسان قالوا صدوق اللسان نعرف فما مخموم القلب قال التقي النقي لا إثم فيه ولا بغي ولا غل ولا حسد. حضرات گرامی، سلسلہ احادیث صحیحہ کی آج کی حدیث حدیث نمبر 940 پر 8 ہے. اس کے علاوہ ابن ماجہ، ابن اساکر اور بیہقی نے شعب الایمان میں اس حدیث کو ذکر کیا ہے. راوی حدیث حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کیا گیا، پوچھا گیا کہ اے اللہ کے رسول، ایک الناس افضل، لوگوں میں افضل کون ہے، لوگوں میں افضل ترین لوگ کون ہیں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کل مخموم القلب صدوق اللسان. دو اوصاف جس انسان کے اندر ہوں وہ بہت اچھے انسان، لوگوں میں سب سے زیادہ افضل ہیں. وہ دو اوصاف کیا ہیں؟ پہلی صفت کا کہ مخمول دل والا، اس کا دل مخموم ہو، زبان کا سچا ہو. دوسری صفت زبان کا سچا ہو. صحابہ اکرام نے پوچھا اللہ کے رسول، صدوق اللسان نعرفہو، زبان کا سچا یہ تو ہمیں پتا ہے، اس کو ہم سمجھ گئے، لیکن یہ مخموم القلب کیا ہے؟ یہ لفظ تو ہمیں سمجھ میں نہیں آیا. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی وضاحت کی، کہا کہ دیکھو مخموم القلب وہ ہے یعنی وہ جس کا دل پاک صاف ہو. کس سے پاک صاف ہو؟ ہر طرح کی آلائشوں سے، ناپاکیوں سے، گندگیوں سے، شرک کی گندگی سے پاک ہو، بدعت و خرافات کی گندگی سے پاک ہو، کینہ کپٹ حسد بغض کی گندگی سے پاک ہو، نفسانی خواہشات اور گناہوں کی گندگی سے پاک صاف ہو، بد کردار و بد اخلاقی کے ناپاکی سے پاک صاف ہو، اسی طرح سے غیبت چغل خوریوں کی گندگی سے اس کا دل پاک صاف ہو. نبی نے اچھے انداز میں یہ فرمایا کہ مخموم القلب کون ہے؟ کہا التقی النقی، متقی اور پرہیزگار آدمی، النقی پاک صاف آدمی. جو متقی اور پرہیزگار بھی ہو، اور تقوی کیا ہے؟ کہ خلوت میں ہو یا جلوت میں ہو، خلوت میں ہو یا جلوت میں ہو، تنہائی میں ہو یا سب کے سامنے ہو، ہر وقت اللہ کی جواب دہی کا ڈر ہو. کوئی دیکھے نہ دیکھے اللہ دیکھ رہا ہے، کوئی پوچھے نہ پوچھے اللہ پوچھے گا، اللہ کو جواب دینا پڑے گا. متقی اور پرہیزگار. اور تقوی اس کو کہا جاتا ہے کہ انسان دنیا میں رہتے ہوئے، کام کاج کرتے ہوئے، اپنے دامن کو داغدار ہونے سے بچانا. صحابی رسول حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے ساتھی صحابی عبی بن کعب سے پوچھا، اے عبی بتاؤ تقوی کیا ہے؟ دیکھیے عمر جیسے ہستی عبی بن کعب سے پوچھ رہے ہیں، علم سیکھ رہے ہیں. اس کو کہا جاتا ہے کہ یہ علم والے اپنے آپ کو بہت بڑے عالم نہیں سمجھتے ہیں، بلکہ وہ ہمیشہ اپنے آپ کو طالب علم سمجھتے ہیں، اور وہ کسی سے پوچھتے ہوئے ہچکچاتے نہیں ہے. عمر جیسے ہستی جن کے بارے میں اللہ نے کہا، اللہ کے رسول نے کہا، اگر میرے بعد کوئی نبی ہوتے تو عمر نبی ہوتے، عمر نبی ہوتے. وہ خود دیکھیے پوچھ رہے ہیں دوسروں سے، ان کے دماغ میں بھی کبھی کوئی مسئلہ نہیں ہوتا ہے، لیکن ان کے مقام و مرتبے سے کوئی کمی نہیں آئی ہے. آج کا معاملہ ایسا ہے، اگر کسی عالم کو کوئی ایک مسئلہ معلوم نہیں ہے، کسی ایک مسئلے میں چوک جائے، ان کو عالم کے درجے سے نکال دیا جاتا ہے، خارج کر دیا جاتا ہے، اور ان کے پیچھے غیبتوں کے بھرمار اور امبار شروع کر دیتے ہیں. یاد رکھیے عمر کے کتنے ایسے مسئلے، کہا کہ ہاں ان کے گھر میں کوئی کھٹکھٹایا، تین مرتبہ ناک کرنے کے بعد چلے گئے. انہوں نے کہا کہ کیوں واپس گئے؟ کہا کہ نبی نے کہا کہ تین مرتبہ ناک کرو، اگر نہیں ملا جواب تو واپس جاؤ. اچھا کہا نبی نے، کہا کس سے تم نے سنا بتاؤ؟
دلیل بتاؤ. ایسے کتنے ایسے واقعات ہیں کہ عمر رضی اللہ تعالی عنہ کو بعد میں اس کا علم ہوا. صرف عمر رضی اللہ تعالی عنہ ہی نہیں, کئی صحابہ اکرام کو بہت ساروں چیزوں کے بارے میں علم نہیں تھا, بعد میں علم ہوا ہے. اسی کو تو کہا جاتا ہے کہ اصل علم والا وہی ہے جو علم کی تلاش اور جستجو میں رہتا ہے, اور علم ماں کے کوکھ سے لے کر قبر جانے تک علم کو یعنی وفات تک آدمی سیکھتا ہے. بہرحال عمر نے پوچھا تقویٰ کیا ہے, تو کہا کہ دیکھو عبی بن نقاب نے کہا اگر تمہارا گزر کبھی ایسے راستے سے ہو جس راستے میں دلدل ہو, کانٹے ہو, ہر طرح کے کیچڑ ہو, کیسے چلو گے؟ کہا کہ بہت سنبھال کے میں چلوں گا, میرا دامن داغدار نہ ہو. تو عبی بن نقاب نے کہا یہی تقویٰ ہے, تم راستے میں چلو, دنیا میں کام کاج کرو, کماؤ, لیکن اپنے آپ کو, اپنے دامن کو داغدار ہونے سے بچاؤ, اپنی نگاہ کو بچاؤ, اپنی زبان کو بچاؤ, اپنے اخلاق کو بچاؤ, اپنی عزت و عفت کو بچاؤ, اور اپنی تجارت و کاروبار کو حرام سے بچاؤ. یہی اصل میں تقویٰ ہے. النقی پاک صاف, ہر طرح کے ناپاکیوں سے پاک صاف, لا اسم فی, جس کے اندر کوئی گناہ نہ ہو, ولا بغیا, اور نہ ہی کوئی بغاوت, ظلم و زیادتی اس کے پاس ہو, ولا غل, کوئی خیانت وہ کرنے والا نہ ہو. اور خیانت کا تصور دیکھیے, امانت کا تصور اسلام میں بہت وسیع ہے. اللہ کی ساری تعلیمات امانت ہے. ان اردنا الامانت علی السماوات والارض والجبال, اللہ نے سورہ احزاب میں کہا اسلامی تعلیمات ساری کی ساری امانت ہے. اور ایک مجالس, نبی نے فرمایا المجالس بالامانہ, مجلس میں آپس میں جو بات ہوتی ہے یہ بھی امانت ہے. میاں بیوی کے آپس کے جو معاملات ہوتے ہیں امانت ہے, کسی اور کے سامنے بیان کرنا خیانت ہے. اللہ اس کی رسول کے ساتھ اقرار کرنے کے بعد ان کی تابعداری نہ کرنا خیانت ہے. کہا کہ وہ انسان مقموم القلب ہے جس کے پاس خیانت نہ ہو, نہ مالی خیانت, نہ جانی خیانت, نہ تعلیمی خیانت, کوئی خیانت نہ ہو. ولا حسد, اور آخری جملہ کہ اس کے دل میں حسد نہیں ہے, دل اس کا پرندے کی طرح پاک صاف ہے, بچوں کی طرح پاک صاف ہے. تو کہا کہ ایسے انسان سب سے افضل ہیں. دعا رب العالمین سے اللہ تبارک تعالی ہمیں اور آپ کو ان اوصاف کے حاملین میں سے بنائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.